हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा। और व्यूअर्स, एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है और वो ये है कि तुर्की जो है वो मर्सनरीज जो कि बेस कर रहे थे सीरिया के अंदर, उनको अफगानिस्तान में लाने की कोशिश कर रहा है। ये एक अदारा है जिसको कहा जाता है सीरियन ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स के नाम से, सोहरेस OHR के नाम से। ये इनकी एक खबर है और इन्होंने शेयर की है कि बेसिकली ये जो सीरियन ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स है, ये इंडिपेंडेंट एक यूके बेस्ड ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है जो 2006 में बनी थी। इनकी ये खबर ये है कि जो टर्किश इंटेलिजेंस है वो जो ऐसे फैक्शन जो सीरिया में मौजूद थे उनको भेजेगा अफगानिस्तान में, काबुल में, और उनको और जगहों में भी, शायद लीबिया में भी भेजा जाएगा। लेकिन प्राइमरली वो काबुल में आ रहे हैं ताकि वो अफगानिस्तान का जो एयरपोर्ट है और जो बाकी जो स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं, गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस हैं, हेडक्वार्टर्स हैं, इंटरनेशनल फोर्सेस हैं, वो उनको आके प्रोटेक्ट कर सके। दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट टू अंडरस्टैंड। अब ये टर्किश इंटेलिजेंस ये काम करेगी, और आपको पता है कि टर्की के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं और जो अमेरिका के जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं, उनकी भी आपस में इस हवाले से बातचीत हुई और मेरा ख्याल है मुलाकात भी हुई है, जिसमें वो इस बात पे काम कर रहे हैं। अब मेरी किसी से बात हुई थी, उन्होंने बताया कि टर्की इज अ पार्ट ऑफ नेटो, और टर्की जब नेटो से निकलेगा, जब नेटो या यूरोपियन यूनियन यहाँ से नेटो चली जाती है, तो फिर टर्की भी साथ जाना पड़ेगा। और अगर टर्की वापस आना चाहता है तो फिर उनको वापस जो है वो इंडिपेंडेंट पोजीशन में आना पड़ेगा। सो टर्की ने ये फैसला किया है कि वो टर्की की फोर्सेस नहीं आएंगे। तो इसको बेसिकली कहा जा रहा है कि शायद ये टर्किश ब्लैक वाटर होगी। जिस तरह अमेरिकन जो थे वो रिक्रूट करते थे अपने लोग और उनको अफगानिस्तान और पाकिस्तान में भेजते थे, तो ये आप समझ लें कि शायद ये इसका नाम दिया जा सकता है टर्किश ब्लैक वाटर। सो जो टर्किश इंटेलिजेंस एजेंसी है वो इन लोगों को रिक्रूट करेंगे, इन मर्सनरीज को। टर्की सिक्योरिटी कंपनीज इसमें इन्वॉल्व होंगी, ऑफिशियल कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे, और ये सुनने में आ रहा है कि सितंबर में ये प्रोसेस स्टार्ट होगा। और टर्किश इंटेलिजेंस जो है वो इन सीरियन फैक्शंस को साथ लेगी, क्योंकि वहां पे जो सीरियन फैक्शंस है, कौन कौन से फैक्शंस अभी उनका नाम नहीं आया, लेकिन क्योंकि सीरियन जो ये वो लोग थे जो लड़ रहे थे वहां पे, और जो सीरिया की हालात खराब हुई, वो एक और स्टोरी है, मैं उसमें नहीं जाऊंगा। लेकिन ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। एक तो ये होगी। अब टर्की जो है इस सारे प्रोसेस को लीगल कवर देना चाहता है, इंटरनेशनल लॉ के कवर से ही चीजें हो रही हैं। अब ये सारे नॉन स्टेट एक्टर्स थे या ये दहशतगर्द थे, ये इनको किस तरह आप अफगानिस्तान में लेके आएंगे? अगर तो इंटरनेशनल लॉ के जरिए लेके आएंगे तो किस तरह लेके आएंगे? इनको रजिस्टर करेंगे, इन मर्सनरीज को, इनको सिक्योरिटी कंपनीज में के जरिए इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, और इनको अगर आप लेते हैं तो बेसिकली टर्की अपना अच्छा इमेज जो है वो देना चाहता है। अब टर्की अफगानिस्तान में इतना रोल क्यों प्ले करना चाहता है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। टर्की क्योंकि समझता है कि उसके पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात अच्छे हैं, तो एक तो उनको ये एडवांटेज है कि टर्की अगर अफगानिस्तान में अपना रोल प्ले करता है तो पाकिस्तान शायद उनको किसी किस्म का इन्फ्लुएंस कर सकेगा, सपोर्ट कर सकेगा। दूसरा, टर्की जो है वो जो सऊदी अरब का इन्फ्लुएंस था मुस्लिम वर्ल्ड में, उसको डिमिनिश करने की कोशिश कर रहा है। तो उसमें जिस तरह अफगानिस्तान के जो तालिबान हैं वो सऊदीज पे ट्रस्ट नहीं करते या अरबों पे ट्रस्ट नहीं करते, वो टर्क्स पे ट्रस्ट शायद करेंगे। और जिस तरह के अमेरिका ने ये किया है कि वो दोहा प्रोसेस जो कि अभी खत्म नहीं हुआ, उसको वो टर्की लेके जाना चाहते थे। और अमेरिकन को भी इस चीज की समझ है कि अमेरिका, जो सऊदी अरब है, वो उनकी इतनी मदद नहीं कर पा रहा जितनी टर्की मदद कर सकता है, क्योंकि जो सऊदीज हैं वो उनके ऊपर तालिबान को ये शक है कि ये अमेरिका के लिए काम करते हैं और इतने ट्रस्टवर्दी नहीं है। और जो सऊदीज हैं वो, उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है और जो लायजन तालिबान के साथ है, वो इतना मुनासिब नहीं है, वो उस तरह समझते हैं ये चीजें ठीक नहीं है। अब मजे की बात यह है कि ये जो लोग आएंगे, ये मिलिट्री ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेंगे तालिबान के खिलाफ, और ना ही ये कोई लड़ाई करेंगे, ये प्रोटेक्शन करेंगे। अब फॉर एग्जांपल मींस कि अगर वो काबुल एयरपोर्ट की प्रोटेक्शन करेंगे, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन की प्रोटेक्शन करेंगे, तो फिर जो अफगान नेशनल आर्मी है वो क्या करेगी? क्या वो बिल्कुल प्रोटेक्ट करने में नाकाम रहेगी?
اور یہ جو لوگ ہیں ان کو $2,000 سے $3,000 دیا جائے گا ان ریفرنس ٹو دا سیلریز. اور کیونکہ ٹرکش انٹیلیجنس انوالو ہوگی, سیکورٹی ٹرکی سیکورٹی کمپنیز انوالو ہوں گی, وہ سمجھتے ہیں کہ انٹرنیشنل لا کا کور ہوگا, امریکہ کی بھی بلیسنگ ہوگی. تو یہ ایک بالکل نیا انوائرمنٹ ڈیولپ ہو رہا ہے اور نئی ایک چیز سامنے آ رہی ہے جس کو میرا خیال ہے کہ ایک اگر دیکھا جائے تو یہ ایک نیا کانسیپٹ ہے کہ اب آپ نان اسٹیٹ ایکٹرز کو یا دہشت گردوں کو جو ماضی میں کہیں ایک جگہ پہ لڑتے رہے ہیں ان کو آپ ایک نئی شکل دے کے, نیا کور دے کے, نئی پیکنگ میں آپ ان کو افغانستان میں لے کے آ رہے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ ریسنٹلی ایک یو این کی رپورٹ آئی تھی, اس رپورٹ میں بھی چائنیز بڑے پریشان ہیں کہ وہ جو بہت سارے جو سنکیانگ سے مسلمان گئے تھے وایا افغانستان, آئی تھنک سیریا پہنچے تھے اور وہاں پہ انہوں نے جا کے لڑائیاں کی, اب وہ واپس آ رہے ہیں افغانستان میں. وہ کب واپس آتے ہیں, کس طرح واپس آتے ہیں, لیکن ایک سننے میں آ رہا ہے کہ ایک اسپیشل کوریڈور بن رہا ہے. تو مے بی یہ جو لوگ ہیں یہ بھی اس کا حصہ ہوں گے. وہ جو چائنیز جو ہیں وہ ہو سکتا ہے کہ وہ مرسنریز یہ بھی ہوں جو چائنیز مسلمان وہاں چلے گئے تھے, سیریا میں لڑنے چلے گئے تھے. یہ ریسنٹ میرے خیال ہے 2-4 مہینے پہلے ایک یو این کی رپورٹ آئی تھی, اس میں اس چیز کا ذکر ہوا تھا. اب کیا اس کی لیگل کور کیا ہوگا اس کا, کیا واقعی اس کو انٹرنیشنل کمیونٹی مانے گی؟ اگر ٹرکش انٹیلیجنس یہ کام کر رہی ہے, ٹرکی سیکورٹی کمپنیز یہ کام کریں گی, امریکہ کی اس کے ساتھ پیچھے بلیسنگ ہے, ان لوگوں کو کیا مین اسٹریم کیا جا رہا ہے, پھر بعد میں ان کی کیا ہوں گی, نوکریاں ہوں گی, یہ ایک بڑا چیلنج ہے. اور اگر آپ کو مزے کی بات بتاؤں, ایران بھی یہ کام کرتا رہا. ایران جو ہے وہ بھی لوگوں کو ریکروٹ کرتا رہا پاکستان سے, افغانستان سے, اور ان کو سیریا لے کے گیا. ٹھیک ہے جی, اور ان کو سیریا لے کے گیا اور سننے میں آیا ان کو پیمنٹس بھی دی گئی اور بہت کچھ ہوا, اور وہ ایک اور بہت بڑا مسئلہ رہا ہے, آپ کو اس چیز کا پتہ ہے. سو یہ پاکستان میں تو اب بھی پریشانی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. اور پاکستان میں کیا پریشانی ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے افغانستان میں اپنی پالیسی انتہائی کیلکولیٹڈ اینڈ کیئرفل ڈرافٹ کرنی ہے, ادروائز یہ نہ ہو کہ وائلنس کوئی پاکستان میں اس کا کوئی بلو بیک ہو, کوئی نان اسٹیٹ ایکٹرز پاکستان میں ایکٹیویٹ ہو جائے, ٹی ٹی پی دوبارہ پاکستان میں ایکٹیویٹ ہو جائے. تو یہ چیلنج تو ہمیں نظر آ رہا ہے پاکستان کو, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس کو کیا انٹرنیشنل کمیونٹی اس کو کیسے دیکھے گی. یہ جو ٹرکس کرنے ہیں, اور ٹرکس اتنے ایکٹیو ہیں, کیا یہ صرف سعودی عرب کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے ایکٹیو ہیں, یا یہ مسلم دنیا میں اپنا آپ کو تھوڑا اسرٹ کرنے کے لیے, یا اپنی پوزیشن کو مضبوط کرنے کے لیے, یا مغرب یو ایس ای یو کے ساتھ ایز اے لیوریج پوائنٹ ڈیولپ کرنے کے لیے یہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کرنا ضروری ہے. یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ ٹائم ہے جس میں ہر جو پاور جو پلیئر ہے وہ اپنے لیے نئے نئے آپشنز تلاش کر رہا ہے, اپنی مزید ریلیونس اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہا ہے. سو پاکستان دیکھے گا کہ یہ جو چیز ہے یہ کتنی ریلیونٹ ہے, اور پاکستان کو ظاہری بات ہے ٹرکی اعتماد میں لے گا, کیونکہ پاکستان کا جو نان اسٹیٹ ایکٹر سیریا میں کام کرتے رہے, کوئی ان کے ساتھ نہ ریفرنس رہا نہ تعلق رہا, کیونکہ وہ ایک یا تو ان کو ایرانی وہاں پہ لے کے گئے تھے, یا وہ لوکل تھے, یا ان کا ایک اپنا ایک طریقہ کار تھا. سو یہ پاکستان کو دیکھنا پڑے گا اس حوالے سے بہت زیادہ کہ یہ کون لوگ ہیں اور ان کے کیا انٹرسٹ ہو سکتے ہیں. اگر تو ٹرکس وہ لے کے آ رہے ہیں اور وہ رجسٹرڈ لوگ ہیں, ان کے پاس اوبیسلی وہ ٹرکش کمپنیوں سیکورٹی کمپنیوں کے ذریعے آ رہے ہیں, وہ پیسہ جو لے کے دیں گے ان کو نوکریاں ہوں گی. تو پھر تو یہ کیا مین اسٹریمنگ ہے دہشت گردوں کی, نان اسٹیٹ ایکٹرز کی, کیا یہ اس طرح کی مین اسٹریمنگ ہے؟ یہ ایک بڑی کنفیوز سچویشن ہے, لیکن آئندہ آنے والے دنوں میں obviously پتا چلے گا یہ کون ہے. کیا یہ وہ چائنیز ہیں جن کے بارے چائنیز پریشان ہیں اور وہ یہاں پہ آئیں گے؟ اور اسی لیے آپ کو پتا ہے کہ طالبان اور چائنیز جو ہیں وہ بھی بہت زیادہ قریب ہو رہے ہیں, اور چائنا کو اس چیز سے تو کوئی غرض نہیں ہے کہ افغانستان میں کون سا سیاسی نظام ہے, کون پاور میں, ان کو غرض یہ ہے کہ ان کا بزنس ہونا چاہیے. تو چائنیز جو ہے وہ طالبان کے ساتھ اس لیے کانٹیکٹ میں ہے کہ بیکاز وہ جو سیریا میں گئے ہوئے ہیں لوگ, انہوں نے واپس آنا ہے. تو جب انہوں نے واپس آنا ہے تو ان کو پھر کس طرح انگیج کرنا ہے, پھر افغان گورنمنٹ سے بھی مدد لیں گے یہ, اور طالبان سے بھی مدد لیں گے تاکہ وہ لوگ جو ہیں وہ چائنا نہ جائیں. تو یہ ایک آپ سمجھیں کہ ایک چیلنجنگ انوائرمنٹ ہے, چیلنجنگ سچویشن ہے. پاکستان کی پارلیمنٹ نے بھی اس پہ ڈسکس کیا ہے
کسی حد تک, اور پوائنٹ آف کنسرن ہے فار پاکستان ان ایوری وے. اور آپ جو لوگ خیبر پختونخوا میں ہیں آپ ان سے ملیں تو وہ سارے بڑے پریشان ہیں, بلوچستان کے لوگ پریشان ہیں بیکاز دے آر ایڈجسٹنٹ ٹو افغانستان, تو ان کے اندر بھی ایک انسرٹینٹی موجود ہے. لیکن ٹرکی کس طرح اپنے آپ کو یہ ایکٹیو کر رہا ہے یا اپنے رول کو ری ڈرا کر رہا ہے, اور ٹرکی نے اپنی طرز کی بلیک واٹر جو ہے وہ کس طرح بنا رہا ہے, دس از سم تھنگ جو آنے والے دنوں میں ہمیں پتا چلے گا. لیکن سپٹمبر میں آئی تھنک ان کی ریکروٹمنٹ ہو رہی ہے, اور یہ بھی نہیں پتا کہ یہ کتنے لوگ ہوں گے اور ان کی پیمنٹس کون کرے گا, ان کو فنڈنگ کون کرے گا. These are very big questions yet to be answered and clarity is needed. Let's see how it goes.